بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وذرياته أجمعين، والعاقبة للمتقين. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد، بسم الله الرحمن الرحيم: ولقد جعلنا في السماء بروجا وزينها للناظرين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. تمام حضرات ایک مرتبہ محبت سے درود پاک پڑھیے. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك نور الله. الحمد لله آخری مرتبہ جو ہماری درس قرآن کی محفل تھی وہ تقریباً 3 ہفتے پہلے تھی، اور اس میں ہم نے سورہ حجر کی ابتدا کر دی تھی، جس کی ابتدا 13ویں سپارے کی آخری لائن سے ہوتی ہے، اور اس کے بعد پھر 14واں سپارہ شروع ہوا، اور اس کا ایک رکوع ہم نے آپ کے سامنے کیا، جس کا لب لباب خلاصہ یہ ہے کہ کفار نے اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا انکار کیا، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پیغام کو انہوں نے مذاق بنانے کی کوشش کی. اللہ تعالیٰ جو وحی نازل فرماتا اس کو وہ معاذ اللہ جادو سے بھی تعبیر کرتے تھے، اور اس کو مذاق بھی اڑاتے تھے اس کا، اور کہتے بھی تھے کہ فرشتہ کیوں نہیں آ گیا ہمارے پاس وحی لے کر. تو اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ یہ مجرموں کا یہی طریقہ ہے کہ اگر ان کے پاس فرشتہ بھی بھیج دیا جاتا تب بھی نہیں مانتے، یہ لوگ تب بھی کہتے کہ جناب یہ تو جادو ہے جو ہمیں نظر آ رہا ہے، تو ان کو ماننا ہی نہیں ہے، تو ڈھیٹ ہے وہ یہ پٹائی کے بعد ہی مانتے، اس سے پہلے نہیں مانتے. اور ان کے قرآن مجید فرقان حمید میں ان کے بارے میں بتایا گیا مختلف مقامات پہ کہ آخرت میں جب ان کو عذاب جہنم ہوگا تب مانیں گے اور کہیں گے ہمیں واپس دنیا میں بھیج دو. تو میرا اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کے بارے میں بیان کیا کہ قرآن کا انکار کرتے ہیں. تو اب چونکہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی نبوت کا اقرار اس کا مدارکار اللہ تعالیٰ کی الوہیت کے اقرار پر ہے، یعنی جب اللہ تبارک تعالیٰ کو مانے گا تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو مانے گا اللہ، کیونکہ حضور تو اللہ تعالیٰ کو منواتے تھے، اپنی ذات کو نہیں منواتے تھے پہلے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو مانے گا تو حضور کو مانے گا. تو یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابھی ان آیات میں اپنی توحید کے دلائل دیے ہیں، اپنے وجود کے دلائل دیے ہیں، اپنی قدرت کے دلائل دیے ہیں. تو یہ جو آیت طیبہ میں نے آپ کے سامنے آج پڑھی سورہ حجر کی آیت نمبر 16، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی قدرت کی ایک عظیم نشانی کو بیان فرمایا، اور فرمایا کہ وَلَقَدْ جَعَلْنَا فِي السَّمَاءِ بُرُوجًا وَزَيَّنَهَا لِلنَّاظِرِينَ، اور بے شک ہم نے آسمان میں برج بنائے اور اسے دیکھنے والوں کے لیے آراستہ کیا. تو بروج جمع برج کی ہے، اور برج آسمانوں میں ہے، علم نجوم سے ان کا بڑا تعلق ہے، اور ہمارے یہاں پر اخبارات میں بھی اس کا بڑا آتا رہتا ہے، ہر یہ ہفتہ کیسا رہے گا، اور اس میں ہر برج کو لکھا ہوتا ہے، اس برج کے مطابق اس کے حالات لوگ لکھتے ہیں، وہ ناجائز و حرام ہے سارا کا سارا، لیکن میں آپ تعارفاً آپ کو بتا رہا ہوں کہ برج وغیرہ کا ذکر ہماری سوسائٹی میں پایا جاتا ہے.